बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। माई सेल्फ एडवोकेट मियाँ सादिक अब्बास का आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल डेली लॉ पॉइंट। आज मैं बात करूँगा इस्तिगासा के बारे कि इस्तिगासा क्या है, जिसे हम इंग्लिश में प्राइवेट कंप्लेंट कहते हैं। इस्तिगासा कब दायर किया जाता है, इस्तिगासा क्यों दायर किया जाता है, इस्तिगासा कैसे दायर किया जाता है, इस्तिगासा की मुकम्मल कार्रवाई क्या होती है, इस्तिगासा में मुल्ज़मान की तलबी कैसे होती है, इस्तिगासा का ट्रायल कैसे होता है। ठीक है, ये सारी चीज़ें मैं आपके साथ शेयर करूँगा। फर्स्ट ऑफ ऑल हम जाते हैं जो इस्तिगासा की जो कंप्लेंट की डेफिनेशन है, सेक्शन 4 सब सेक्शन एच में कंप्लेंट को डिफ़ाइन किया गया है। इस्तिगासा को डिफ़ाइन किया गया है कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर 1898 में। इसमें इसको डिफ़ाइन किया गया मीन्स द एलिगेशंस मेड orally आर इन राइटिंग टू अ मैजिस्ट्रेट with a view to is taking action under this code that some person, whether known or unknown, has committed an offence, but it does not include the report of a police officer। यानी कि जब हम इस सेक्शन को पढ़ते हैं तो इससे हमें ये पता चलता है कि जो प्राइवेट कंप्लेंट है वो आप ज़बानी भी कर सकते हैं किसी मजिस्ट्रेट के पास, और लिख कर भी एक रिटन शेप में भी आप किसी भी मजिस्ट्रेट के पास आप फाइल कर सकते हैं, मुतल्लिका मजिस्ट्रेट के पास। इससे ये जाहिर हुआ कि हर प्राइवेट कंप्लेंट जो है वो मजिस्ट्रेट के पास फाइल होगी। ठीक है, इससे ये जाहिर होता है। बट कुछ ऐसे जो कंप्लेंट्स हैं जहाँ पर एक स्पेशली कह दिया गया है कि ये जो कंप्लेंट है ये सेशन कोर्ट में डायरेक्ट जाएगी तो वहाँ पर डायरेक्ट जा सकती है, अदरवाइज जितने भी ऑफेंसेस हैं उनकी जो कंप्लेंट होगी वो मुतल्लिका मजिस्ट्रेट के पास जाएगी। ठीक है, मजिस्ट्रेट जो है वो फर्दर कार्रवाई करते हुए अगर उसकी कॉग्निजेंस है, अगर उसको इख्तियार है उन जुराइम को सुनने का, तो वो अपने पास कंप्लेंट रखेगा। अगर उसके पास वो इख्तियार नहीं है उस जुर्म को सुनने का, तो वो जो प्राइवेट कंप्लेंट होगी वो सेशन जज को रेफर कर देगा और सेशन जज आगे उसके समाअत करेंगे। ठीक है, वो फर्दर आपको मैं प्रोसीजर बताता हूँ। इसमें आप जो एलिगेशंस हैं किसी मुल्ज़म के खिलाफ वो आप ओरली भी कह सकते हैं, रिटर्न में भी देख सकते हैं कि किसी शख्स ने ये वक़ूआ हमारे साथ किया है या नहीं किया। और इसमें प्राइवेट कंप्लेंट में कोई जो है ना वो पुलिस रिपोर्ट शामिल नहीं होती, क्योंकि वो कॉग्निजेबल ऑफेंसेस में होती है। और प्राइवेट जो कंप्लेंट है वो क्यों फाइल की जाती है? प्राइवेट कंप्लेंट उस वक्त फाइल की जाती है या जितने भी ऑफेंसेस मेड आउट हो रहे होते हैं वो सारे नॉन कॉग्निजेबल हों, नाकाबिले दस्तंदाजी हों, कि ऐसे जुराइम जिसमें जो है पुलिस डायरेक्ट अरेस्ट बंदे को नहीं कर सकती, उसमें प्राइवेट कंप्लेंट फाइल की जाती है। या उस वक्त की जाती है जब आपको आपकी दाद रसीद मुतल्लिका पुलिस से हासिल ना हो, यानी कि पुलिस के पास आपने जो एप्लीकेशन दी FIR के लिए, आपकी FIR होगी या FIR होने के बाद जो पुलिस है वो मुल्ज़मान के साथ साज़बाज होगी, उन्होंने मुल्ज़मान को बेगुनाह कर दिया, कुछ को बेगुनाह कर दिया, कुछ को कसूरवार गुनहगार कर दिया। तो इस तरह के मामला जब आपके पास आते हैं तो फिर आपके पास एक ऑप्शन रह जाता है अपने केस को अच्छे तरीके से चलाने के लिए, वो आपके पास है प्राइवेट कंप्लेंट का। तो फिर आप कंप्लेंट फाइल करते हैं। उसके बाद जो इसे रेलेवेंट लॉ डील करता है वो उसका चैप्टर 16 है, कंप्लेंट्स टू मजिस्ट्रेट्स के नाम से। पाकिस्तान कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर 1898 ज़ाब्ता फौजदारी है। इसमें सेक्शन 200 से लेकर 204 तक ये प्राइवेट कंप्लेंट से रिलेट करते हैं, 200 से लेकर 204 तक। जो सेक्शन 200 है, जो 200 है, एग्जामिनेशन ऑफ कंप्लेंट, इस ये जो सेक्शन है इसमें आपने किसी भी ऑफेंस की जो कंप्लेंट है वो मुतल्लिका मजिस्ट्रेट के पास फाइल करनी है। मजिस्ट्रेट जो हैं वो उसी वक्त उस कंप्लेंट का बयान लिखेंगे ऑन ओथ। ठीक है, यानी कि बरहलफ उनके बयान लिखेंगे, जिसे हम उमूमी तौर पर सरसरी बयानात या कर्सरी एविडेंस के नाम से याद करते हैं। उनकी कर्सरी एविडेंस लेंगे, उसके बाद अगर कोई डॉक्यूमेंट्री एविडेंस होगी डॉक्यूमेंट्री एविडेंस भी लेंगे। ठीक है, उसके बाद अगर तो कंप्लेंट जो है वो फाइल की जाती है किसी पब्लिक सर्वेंट की तरफ से, तो उसको एग्जामिन किया जाना ज़रूरी नहीं होता। ठीक है, और अगर इस स्टेज पर जो मजिस्ट्रेट है वो ये समझता है कि ये जो कंप्लेंट है ये मेरी इख्तियारी समाअत में नहीं है, तो वो जो मजिस्ट्रेट होगा वो सेक्शन 192 192 CRPC के तहत वो मुतल्लिका मजिस्ट्रेट या सेशन जज को
ریفر کر دے گا اور سیشن جج یا متعلقہ جو مجسٹریٹ ہے وہ ری ایگزامن بھی کر سکتے ہیں، یا اگر پہلے ایگزامن نہیں ہو چکا تو وہ پھر بعد میں اس کا ایگزامن کر سکتا ہے. پرائیویٹ جو کمپلیننٹ ہوتا ہے مستغیث، اس کے بیانات وغیرہ اور سارے معاملات وہ انشاءاللہ کرے گا. اس کے بعد ایک آگے کاروائی آ جاتی ہے، آگے کا سیکشن آ جاتا ہے ہمارے پاس سیکشن 201 پروسیجر بائی میجسٹریٹ ناٹ کمپیٹنٹ ٹو ٹیک کوگنیزنس آف دا کیس. اس میں وہ پہلے میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ اگر اس مجسٹریٹ کے پاس ہماری کمپلینٹ چلی جاتی ہے جس کو اس جرم سننے کا اختیار نہیں ہے یا وہ کمپیٹنٹ فورم نہیں ہے، تو وہ ہماری جو کمپلینٹ ہے وہ ہمیں ریٹرن کر دے گا کہ آپ متعلقہ مجسٹریٹ کے پاس جائیں. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، یا ہماری اس کمپلینٹ کو وہ ٹرانسفر بھی کر سکتا ہے. ٹھیک ہے، اور یہاں پر یہ ورڈ ہے کہ if the complainant has not been made in writing, complaint has not been made in writing, such magistrate shall direct the complainant to the proper court. تو اگر زبانی ہے تو وہ اورلی جو مجسٹریٹ ہے وہ کمپلیننٹ کو کہہ دے گا کہ آپ فلاں ڈائریکشن دے دیں گے کہ آپ فلاں کورٹ میں جا کے یہ کمپلینٹ فائل کرتے. ہوتا کچھ یوں ہے کہ ہم ایسے کرتے ہیں کہ ہم ایک تھانے کے دودھ والا کیس جو ہے نا وہ متعلقہ اس مجسٹریٹ کے پاس ہم فائل کر دیتے ہیں جو عموماً مجسٹریٹ فرسٹ کلاس جس کے پاس ایک تھانہ ہوتا ہے اور وہ ہماری کمپلینٹ دوسرے تھانے میں جانی ہوتی ہے. دوسرے تھانے کا جو مجسٹریٹ ہے وہ صرف سن سکتا ہے، تو عدالت جو ہے جو مجسٹریٹ ہوگا وہ ہمیں ڈائریکشن دے دے گا کہ آپ اس عدالت میں جائیں، یہ عدالت آپ کا کیس نہیں سن سکتی. اس کے بعد آ جاتا ہے جی سیکشن 202 پوسٹ پونمنٹ فار ایشو آف پروسیس. اس میں ایشو پروسیس جو آگے فردر جب ملزمان کی طلبی ہوتی ہے تو ان کو ایشو پروسیس کیا جاتا ہے، ان کو طلب کیا جاتا ہے. اس سے پہلے کیا ہوتا ہے جی؟ اس سے پہلے وہی ساری چیزیں میں نے آپ کو بتائی ہیں کہ کرسری سٹیٹمنٹس بیانات وغیرہ ہوتے ہیں. اس کے بعد جناب والا ڈاکومنٹری ایویڈنس بھی اس میں ہو سکتی ہے. اس کے بعد جو جج صاحب ہیں وہ انکوائری کے لیے کسی پولیس آفیسر کی ڈیوٹی لگا سکتے ہیں، جسٹس آف پیس کو کہہ سکتے ہیں، کسی بھی دیگر اتھارٹی کو یا دیگر شخص کو انکوائری کا کہہ سکتے ہیں یا خود انکوائری کر سکتے ہیں. بیانات کے بعد وہ انکوائری ہیلڈ کریں گے، انکوائری کے بعد وہ دیکھیں گے کہ یہ کیس بنتا ہے یا نہیں بنتا. ٹھیک ہے، تو یہ معاملات ہیں. اب سارے پڑھنے کی تو ضرورت نہیں، میں نے صرف آپ کو کرکس بتا دیا ہے. ٹھیک ہے، اور اس کے بعد ہمارے پاس آ جاتا ہے سیکشن 203 ڈسمسل آف کمپلینٹ. یہاں پر ہے کہ اگر جو کمپلینٹ ہے وہ اس کے بعد کنسلٹیشن کے بعد، ایویڈنس کے بعد اور انکوائری کے بعد اگر وہ اس کے بعد جج صاحب کے پاس ریزنز ہیں کہ یہ ان کی کمپلینٹ نہیں بنتی، ٹھیک ہے، تو وہ اس کمپلینٹ کو خارج بھی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، خارج کرنے کے بعد یا اگر وہ ایسی چیز ہے کہ یہ اس کی کمپلینٹ بنتی ہے تو پھر اس کو اون کر سکتے ہیں، اور اون کرنے کے بعد سیکشن 204 کے تحت ملزمان کی طلبی کر سکتے ہیں. اب 204 کے تحت ملزمان کو طلب کیا جاتا ہے بذریعہ سمن. اس کے بعد نہیں آتے تو پھر وارنٹ جاری کیے جاتے ہیں اور ملزمان آتے ہیں. پھر اس کے بعد 204 سے پہلے کا جتنا بھی پروسیجر ہے اس سٹیج پر نہ ملزم کو طلب کیا جاتا ہے، نہ ملزم کی حاضری لگائی جاتی ہے، اور نہ ہی ملزم کی طرف سے سنا جاتا ہے. ملزم کو سنا جاتا ہے. ملزم کو اس وقت سنا جائے گا جب 204 کے تحت ملزم کی طلبی کی جائے گی، ملزم کو عدالت میں بلایا جائے گا. 204 کی طلبی کے بعد اب ملزم نے پیش ہونا ہے اور اپنے کیس کو ڈیفینڈ کرنا ہے. اور جب 204 کی طلبی ہو جانی ہے تو ایسی سمجھ لیں کہ یہ آپ کے خلاف چلان آ گیا. اب جو ایک ٹرائل کورٹ کا ایک کمپلیٹ پروسیجر ہے، اسی طرح جیسے چلان کیس کو عدالتیں انٹرٹین کرتی ہیں اور سارے معاملات ایویڈنس اور سارے معاملات کرتی ہیں، ویسے ہی یہ کمپلینٹ اس وقت کا ہم چلان ہی کہہ سکتے ہیں کہ وہ بالکل اسی طرح اس پر وہ ایک ٹریک چل پڑتا ہے اور کیس کی جو پروسیڈنگ وہ سٹارٹ ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے، اس میں مچلکے بھی اگر عدالت کہے تو دینے پڑتے ہیں. اس میں سیکشن چھوڑ گیا تھا 203A سے لے کر 203C تک. 203A جو ہے وہ کمپلیننٹ کیس آف زنا ہے. 203B جو ہے وہ کمپلینٹ ان کیس آف قذف ہے. 203C جو ہے وہ کمپلینٹ ان کیس آف فورنیکیشن ہے. تو یہ ایک علیحدہ سے ٹاپکس ہیں، ان پر انشاءاللہ کسی دیگر ویڈیو میں آپ کے ساتھ
شیئر کروں گا، چیزیں شیئر کروں گا۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کی جو ویڈیو وہ پسند آئی ہوگی۔ اس حوالے سے کوئی بھی آپ کے ذہن میں کوئی ٹاپک ہو، کوئی چیز ہو جو رہ گئی ہو مجھ سے، تو آپ میری تصحیح کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، آپ مجھے بتا سکتے ہیں واٹس ایپ پر، میل کر کے، کال کر کے آپ میری رہنمائی یا میری رہنمائی حاصل کر سکتے ہیں یا میری رہنمائی کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ کسی دیگر ویڈیو میں آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔